बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मकसूद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ज़फ़र मकसूद ऑफिशियल। नाज़रीन, कौम की आज सुबह आँख खुली और जैसे ही आँख खुली किसी ने जो है वो सोशल मीडिया देखा, किसी ने खबरें देखी नहीं देखी और निकल गए। तो बाहर जब पहुँचे अपनी गाड़ियाँ लेके, अपनी मोटरसाइकिलें लेके, तो पेट्रोल पंप पे जो है वो ऑलरेडी जो है वो कौम के लिए तोहफा रखा हुआ था। 35 रुपये इसहाक डार ने जो है वो बढ़ा दिए हैं पेट्रोल पे, और जो 215 रुपये लीटर पेट्रोल था वो इस वक्त 250 रुपये लीटर पेट्रोल जो है वो मिल रहा है। $1 नहीं समझ ला। दूसरा, अब पेट्रोल के नर्ख भी ऊपर की तरफ। जैसे ही मोहतरमा मरियम नवाज के कदम पाकिस्तान पहुंचे, इसहाक डार साहब ने सलामी पेश करी उन्हें, और सलामी 35 रुपये जो है वो पेट्रोल पे बढ़ा दिए गए। ये कह लें कि मोहतरमा सर्जरी करवा के जब पहुंची हैं पाकिस्तान, तो फी लीटर पाकिस्तानी कौम को 35 रुपये जो है वो उनकी सर्जरी जो है वो पड़ी है। जैसे ही पाकिस्तान में उनके कदम आए और ये 215 से 250 तक जो है वो पेट्रोल जो है वो पहुंच गया। उनके आने पे भी बड़ी जो है वो चहमगोइयाँ थी कि बहुत बड़ा इस्तिकबाल होने वाला है, पंजाब उमड़ के आने वाला है। पता नहीं वो ऐसा कौन सा मोर्चा था जो फतह करके आ रही थी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जो है वो शायद ये खुश फहमी थी कि पूरा पंजाब उनके इस्तिकबाल के लिए जो है वो उमड़ आएगा। वहाँ जो यूट्यूबर्स, जो हमारे एंकर दोस्त मौजूद थे, उन्होंने खुल के जो है वो सोशल मीडिया पे हकीकत बताई कि क्या हाल गाड़ियों का था, किस तरह से जो लोग वहाँ जलसे में शरीक थे उनके क्या तासुरात थे, और किस तरीके से कहाँ कहाँ से लाया गया। लाहौर ने तो मतलब मुकम्मल तौर पे जो है मुकम्मल ना कहें तो मेरा ख्याल से कोई 10% जो है 5% ऐसे शहरी होंगे कि जो वहाँ पहुँचे होंगे, वरना मोहतरमा के इस्तिकबाल के लिए लाहौर खुद नहीं निकला। जिस तरीके से लाहौर को निकलना चाहिए था, लाहौर खुद नहीं निकला। और उसके बाद जो बदनज़मी वहाँ देखने में आई, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग तकसीम नज़र आई, धड़े बंदियों में नज़र आई। शाहिद खाकान अब्बासी से भी पूछा, आप इस्तिकबाल के लिए नहीं गए? उन्होंने भी कहा कि नहीं जी, मैं इस्तिकबाल के लिए किसी के नहीं जाता हूँ। और मुख्तलिफ रहनुमाओं के मुख्तलिफ ख्यालात थे। उज़्मा बुखारी नाराज़ नज़र आई। हिना परवेज़ भट्ट जो है वो नज़र ना आ सकी स्टेज पे, उज़्मा बुखारी नहीं नज़र आ सके स्टेज पे, अता तारड़ साहब जो है वो नहीं नज़र आ सके स्टेज पे। इसी तरीके से जो है मुस्लिम लीग का एक तो बदनज़मी का बड़ा मामला रहा, दूसरा जो उनकी एक्सपेक्टेशन थी कि लाहौर जो है उनको वेलकम करेगा, पंजाब उनको वेलकम करेगा, तो ऐसा नहीं हुआ। और देखें, इस इस्तिकबाल से जो है वो बहुत सारी चीज़ें जो है वो शायद मुस्लिम लीग नून को और पीडीएम और हुक्मरान इत्तेहाद को समझ में आ गई हो कि आपका बयानिया कौम मुस्तरद कर चुकी है, आपके दावे कौम मुस्तरद कर चुकी है। आपने जिस तरीके से जो आपका बयानिया था, वोट को इज्जत दो, और फिर आप वोटों के बलबूते पे जिस तरीके से इक़्तिदार में आए, तो कौम की नज़र में अब आपका बयानिया हो चुका ख़त्म। उसके बाद दूसरा, जो 35 साल की सियासत थी वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़, तो शहबाज शरीफ साहब जरदारी साहब को रोडों पे घसीट रहे होते थे, और वो जो है वो शहबाज शरीफ साहब का जो है वो पेट फाड़ रहे होते थे। तो ये सारी चीज़ें जो 35 साल में थी, और इमरान खान कहता था कि देखना एक वक्त आएगा कि ये हमारे खिलाफ जो है वो सब एक हो जाएंगे, सब मुत्तहिद हो जाएंगे। तो कौम ने वो देखा, पर 13 जमातें मिल के भी जो है वो इमरान खान का मुकाबला नहीं कर पा रही, उसकी पॉपुलैरिटी का, बल्कि पॉपुलैरिटी को छोड़ें, उसके बयानिए का जो है वो मुकाबला जो है वो 13 जमातें नहीं कर पा रही हैं। ये हत्ता के कौमी असम्बली के इलेक्शन में भी हुकूमत में होते हुए जो है वो कौमी असम्बली के इलेक्शन में जाने के लिए तैयार नहीं है। वो अकेला फर्द वाहिद इनका मुकाबला करने के लिए जो है वो तैयार है। तो जो एक्सपेक्टेशन पंजाब से रखी हैं, जो एक्सपेक्टेशन लाहौर से रखी हैं, कल जो है वो मेरा ख्याल से 14 तबक रोशन हो गए होंगे देख के, होश ठिकाने आ गए होंगे कि किस तरीके से पंजाब ने और लाहौर ने जो है वो मुस्तरद किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बयानिए को। और उसके बाद जो है फ़ौरन रात गए शायद जो है
اسحاق ڈار نے سوچا کہ جی سلامی پیش کر دی جائے مریم نواز کو، اور 35 روپے پیٹرول پہ جو ہے وہ بڑھا دیے گئے، اور مزید پیٹرول اوپر جانے کی جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پیشن گوئی ہے، چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ پیٹرول اور اوپر کی طرف جائے گا۔ اگر پیٹرول 300 تک چلا جاتا ہے تو ایسا، بلکہ 250 پر بھی آ گیا ہے، تو اب مہنگائی کنٹرول ہونے کا جو ہے اب وہ نام نہیں لے رہی۔ میں آج سے 1 سال پہلے اگر لے کے جاؤں تو 176 روپے ڈالر تھا، 140 روپے پیٹرول تھا، 800 روپے کا 10 کلو آٹا تھا۔ تو اس وقت مولانا فضل الرحمان، بلاول بھٹو، مریم نواز اور پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں جو ہے وہ مہنگائی کے خلاف لانگ مارچ کرنے آئی تھی۔ آج تھوڑی سی تو شرم آتی ہوگی، تھوڑا سا تو مطلب اس قوم سے نظریں ملاتے ہوئے جھجکتے ہوں گے، یا میرا خیال سے وہ بھی نہیں جھجکتے ہوں گے کہ کس طریقے سے جو ہے ایک منتخب حکومت کو گرا کے اور اس پہ جو ہے وہ قبضہ کیا 13 جماعتوں نے، اور لائے تھے جو آپ کو لے کر آئے تھے، وہ آپ کو اس لیے لے کر آئے تھے کہ بیانیہ ان کا یہ تھا آپ کو لانے کا، ورنہ مقاصد تو ان کے کچھ اور تھے لانے کے اپنے لیے۔ تو یہ معیشت بہتر ہو جائے گی، اور یہ معیشت جو ہے وہ بہتر راہ پہ گامزن ہو جائے گی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر اس وقت ایک بیان 7 روپے ڈالر نیچے ہوا، اور ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کا بیان آ گیا کہ جی روپے کی قدر میں جو ہے وہ اضافہ ہو رہا ہے، اور ملک جو ہے کی معیشت جو ہے وہ صحیح سمت پہ جو ہے وہ گامزن ہو رہی ہے۔ تو آج پتہ نہیں آپ ٹی وی دیکھتے ہیں یا نہیں دیکھتے، یا کوئی اور معاملہ ہے جو آپ اس وقت آ کے جو ہے بیان نہیں داغ دیتے کہ ملک جو ہے وہ اس کی جو معیشت ہے وہ نیچے کی طرف جا رہی ہے۔ اچھا، دوسری طرف ان ساری صورتحال کے باوجود کہ الیکشن میں جائیں، ملک کو اس بحران سے نکالیں، اس کیفیت سے نکالیں، ایسا نہیں ہو رہا ہے۔ پنجاب کے انتخابات ڈیلے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کے پی کے انتخابات ڈیلے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، قومی اسمبلی کے انتخابات جو عام انتخابات ہونے اس کو کس طریقے سے آگے بڑھانا ہے، اس پہ جو ہے وہ سوچ بچار کی جا رہی ہے۔ آپس میں پی ڈی ایم میں جو ہے وہ اس بات پر اختلاف پایا جاتا ہے، موجود ہے کہ الیکشن وقت پہ ہونے چاہیے، الیکشن بڑھانے چاہیے۔ خاص طور پہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ ٹائم چاہتی ہے کہ انہیں کچھ ٹائم ملے، اور وہ جو اپنی کھوئی ہوئی ساکھ ہے اس کو بحال کر سکیں۔ تو کھوئی ہوئی ساکھ تو جب تک بحال نہیں ہو سکتی کہ جب تک 140 روپے لیٹر پہ جو ڈاکہ ڈالا تھا قوم کے مینڈیٹ پر وہ 140 پہ نہ آ جائے، 176 روپے ڈالر تھا، جب تک وہ 200 کے اندر نہ آ جائے، قوم کو کس طریقے سے جو ہے وہ مطمئن کریں گے، کس طریقے سے قوم کے پاس جو ہے وہ جائیں گے، کیا بیانیہ قوم کے پاس لے کے جائیں گے؟ تو ان قوم کے پاس جانے کا تو خیر جو ہے وہ منہ نہیں ہے۔ تو اب کوشش یہ ہے کہ کسی طریقے سے انتخابات جو ہے وہ التوا کا شکار کیے جائیں، کسی طریقے سے جو ہے وہ کوئی ایسا معاملہ جو ہے وہ کیا جائے کہ سال بھر ہمیں جو ہے وہ اور مل جائے۔ پنجاب میں انتخابات کے التوا کے لیے جو پلان کیا جا رہا ہے اس پہ تو عمران خان صاحب جو ہے وہ پہنچ گئے، 30 تاریخ کو ہیرنگ ہے پنجاب کے انتخابات کے، گورنر نے جو ہے وہ تاریخ نہیں دی ہے۔ اور ان سارے معاملات میں ایک الیکشن کمیشن کو فواد چودھری نے منشی کہہ دیا تھا، تو سمجھ ایف آئی آر تک جو ہے وہ ہو گئی، پرچہ ہو گیا۔ جن کا کام الیکشن کروانا تھا وہ پرچے کروانے پہنچ گئے، پر جن کا کام 90 دن میں آئین کی روح سے جن کا کام 90 دن میں الیکشن کروانا ہے، وہ آج پنجاب اسمبلی ڈیزولو ہوئے 15-18 دن ہونے کو آ گئے، ابھی تک جو ہے وہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہیں کر سکیں۔ تو یہ دورہ معیار قوم کو نظر آ رہا ہے، قوم کو سمجھ میں آ رہا ہے۔ اور آج عمران خان صاحب نے بڑی بنی گالہ میں اجلاس ہوا ہے ان کی کور کمیٹی کا، تمام ایم این ایز کو اور باقی تنظیمی عہدیداران کو انہوں نے بلا رکھا تھا، ٹف ٹائم دینے کا جو ہے وہ فیصلہ ہوا ہے۔ اور میرا خیال سے مہنگائی کے خلاف اب کوئی کمپین، کوئی احتجاج کا بھی جو ہے وہ لائے عمل ہے۔ تو دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ قوم کھڑی ہوئی ہے، اور عمران خان قوم کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو اب یہ جو امپورٹڈ سرکار کی کارروائیاں ہیں، جو ان کی کارستانیاں ہیں، جو یہ قوم کو روز جو ہے وہ ایک جھٹکا دے رہے ہیں،
کبھی پیٹرول کی صورت میں، کبھی ڈالر کی صورت میں، کبھی قرضوں میں جو ہے وہ اضافے کی صورت میں. تو اب ان کی کارستانیوں کے خلاف قوم جو ہے وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار بنتی ہے. اور کس طریقے سے جو ہے وہ انتخابات اگر ہوتے ہیں تو قوم ان ساری چیزوں کا حساب لیتی ہے. یہ جو ہے پی ڈی ایم کے لیے لمحہ فکریہ ہے اور سوچنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے کہ ایسا کون سا گناہ ہے کہ جس کی قوم ان کو جو ہے وہ سزا دے رہی ہے. اور گناہ وہ صرف ایک ہی ہے کہ وہ یہ ہے کہ اس ملک کی اچھی خاصی معیشت، اچھی خاصی حکومت جو چل رہی تھی اس کو جو ہے وہ گرایا گیا، اور اپنے ذاتی کیسوں کے لیے گرایا گیا، اپنے ذاتی فوائد کے لیے گرایا گیا، اپنے این آر اوز کے لیے گرایا گیا، اپنے نیب کیسز، ایف آئی اے کیسز ختم کروانے کے لیے گرایا گیا. اور اب انتخابات سے بھاگ رہے ہیں کہ کہیں یہ قوم جو ہے وہ ہمارے بت جو ہے نہ گرا دے. تو ایسا ہونا تو لازمی ہے. اور دیکھیں انشاءاللہ کہ آنے والے وقتوں میں جو ہے وہ کس سمت میں جو ہے ہم جاتے ہیں. اپنا جب تک خیال رکھیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.